अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हंसता वस्ता पाकिस्तान टीवी इंटरनेशनल। आज से हम कोशिश करेंगे कि आपको कभी इधर लोकल सफ़र करें तो हम आपको छोटी छोटी वीडियोस बना के भेजें। ये उन दोस्तों के लिए बहुत अच्छी होंगी जो देख रहे हैं पाकिस्तान में बैठे, बांग्लादेश, इंडिया, हिंदुस्तान में या किसी भी और ममालिक में जो अभी इंग्लैंड में नहीं पहुंच सकते लोग, उनके लिए ये एक नज़ारा है। ये देखिए, ये लोकल ये सड़कें हैं और अभी रात का वक्त है, रात के 8 बजे हैं और इस वक्त ट्रैफिक बिल्कुल कम है। सुबह सुबह अगर 8 बजे का टाइम हो तो इसी सड़क के ऊपर काफ़ी रश होता है। और ये जो पटनी का इलाका है, इधर से अगर हम सीधे जाएं और फिर थोड़ा फासले पे जाके हमारी मस्जिद फजल भी आती है। और ये देखें, इस वक्त कोई रश नहीं है, बिल्कुल सुकून है। कोई सड़क के ऊपर मोटरसाइकिल होगा या कोई एक आधी गाड़ी। और ये इसलिए कि ये लोकल जो घरों के जैसे घरों आबादी के अंदर जो सड़कें हैं ना, वो है। और अगर सिटी में आज कल जाएं, इस वक्त भी चले जाएं तो सिटी में कोई रश नहीं, इसलिए सिटी में मुख्तलिफ किस्म की गाड़ी, लंदन सिटी में ना वो मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियाँ लग गई हैं कि उधर डीजल गाड़ी नहीं चल सकती, पेट्रोल नहीं चल सकती और हाइब्रिड तक गाड़ी चलने का उधर वो अमकान नहीं है। अगर चलाते हैं तो फिर उन्हें पे करना पड़ता है और सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ जो बिल्कुल फ्री सिटी के अंदर सफ़र कर सकती हैं। और ये देखें, ये हम अभी बिल्कुल जहाँ पे टी जंक्शन बनता है, जिस सड़क से मैं आ रहा था, अगर इधर से हम लोग लेफ्ट हों और पहला लेफ्ट होना है, उसके साथ ही ये पेट्रोल पंप आ जाएगा। पेट्रोल पंप से हम जब फिर राइट लें और ये जो एजो का पेट्रोल पंप है, इधर से हमने जब राइट लेना है तो हम उस तरफ चले जाएंगे मस्जिद फजल की तरफ। अभी ट्रैफिक इधर काफ़ी है, जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा, बताने की ज़रूरत नहीं है, मगर फिर भी देखें कि अभी थोड़ा सा मुझे टाइम लगेगा। इधर से क्रॉस करने के लिए रास्ता मिल गया है। अभी मैंने इस सड़क को क्रॉस किया है और ये सामने कोई आड़े आसे की गाड़ी खड़ी है। आड़े आसे जर्मनी में कहते हैं, इधर ए कहते हैं। और ये कोई हेल्प करने आया है, गाड़ी ख़राब है किसी की, तो उसकी गाड़ी वगैरह या तो इसे अपशेप करेंगे या रिपेयर करेंगे, थोड़ा बहुत अगर काम हुआ तो। अभी अगर यहाँ से हम सीधे जाएं और सीधे जाके तो मैंने तो एल स्ट्रीट की तरफ जाना है, तो अभी यहाँ से लेफ्ट हूँ। पहली सड़क वो पेट्रोल पंप से पहली एक लोकल छोटी सड़क आती है, उसे छोड़ के दूसरी सड़क से लेफ्ट हूँ। फिर उसके बाद अगर राइट हो और राइट होने के बाद फिर लेफ्ट हो तो दाएं हाथ पे हमारे मस्जिद फजल लंदन वो आ जाएगी। अभी सामने ये, हाँ, ये कॉर्नर पे जो, हाँ, इधर जो राइट साइड पे आपको नज़र आ रहा है, ये अभी इधर से फिर अगर राइट होएंगे तो इसके दरमियान में ये मस्जिद फजल लंदन है। तो इस यहाँ से हम अभी राइट होंगे। ये सामने जो नज़र आ रहे हैं ये दफातर हैं और इसी तरह मेरे बिल्कुल राइट साइड पे ये मस्जिद है और इसी तरह मस्जिद हैं और दफातर हैं। ये तो मस्जिद फजल का रास्ता भी था। तो अभी हम जाएंगे एल स्ट्रीट की तरफ, मैं जा रहा हूँ, तो रास्ते में आपके साथ गपशप लगाएंगे। ये देखिए, इधर लोकल जो ट्रैफिक है वो मामूल के मुताबिक बहुत मामूली है, मगर सुबह के टाइम इधर इन सड़कों के ऊपर भी बहुत रश होता है, बिजी होती हैं काफ़ी सड़कें। इस वक्त सड़कें खाली हैं, मौसम खूबसूरत है, थोड़ी थोड़ी ठंड हो चुकी है। लंदन का मौसम भी अभी वक्त के साथ साथ ठंडा हो रहा है। और इस तरह की मैं छोटी छोटी इंशाल्लाह ताला वीडियोस बनाऊंगा और वो भी कोशिश करते रहेंगे कि साथ साथ कुछ लोगों को तफरीह का शौक़ होता है, सैर का, वो देखना चाहते हैं कि लंदन कैसा है या पाकिस्तान का फ़लाँ इलाका कैसा है, इस तरह की चीज़ें देखने का शौक़ होता है, तो उनके लिए है। यहाँ से अगर हम अभी वो सीधे आ रहे हैं तो आगे एक आएगा राउंड अबाउट, और राउंड अबाउट
تو اس چوک آئے گا نا، چوک سے اگر ہم سیدھے آگے جائیں تو ہمارے لیفٹ سائڈ پہ وہ ہمارے وہ شیخ بھائی ہیں، تو ان کا وہ گوشت کی دکان ہے ماشاءاللہ، گروسری کا سامان، گوشت کا سامان، ان سے ہر چیز دستیاب ہوتی ہے۔ پیچھے کر کے تو انہوں نے جو کرونا وائرس کی وجہ سے جو جڑی بوٹی کہتے ہیں نا، جس کا کہوا پینے کا، وہ بھی انہوں نے رکھی ہوئی تھی، تو وہ کافی خیال رکھتے ہیں، سامان جو بھی ضرورت ہوتی ہے لوگوں کو وہ اپنی دکان پہ رکھتے ہیں۔ یہ نیکسٹ ابھی جو راؤنڈ اباؤٹ آ رہا ہے نا، یہ والا، یہاں سے بائیں طرف ان کی شیخ صاحب کی دکان ہے۔ ابھی ماشاءاللہ انہوں نے ایک اور دکان بھی لی ہے، اس کا بھی افتتاح کر دیا ہے یہ، اور ابھی یہ راؤنڈ اباؤٹ آ گیا ہے۔ راؤنڈ اباؤٹ سے میں اپنی ڈائریکشن کی طرف جاؤں گا، تو انشاءاللہ تعالی یہ گھوم کے یہ میں دائیں طرف چلا گیا۔ میرے بالکل بیک سائڈ پہ اگر جائیں اس طرف تو وہ دکانیں ہیں، تھوڑی سی گوشت کی دکانیں ہیں، گروسری کی دکانیں ہیں، ساری دکانیں ہیں نا۔ اور ابھی میں ایس فیلڈ کی طرف جا رہا ہوں، تو یہ صورتحال ہے۔ یہ میرے رائٹ سائڈ پہ وہ شو روم تھا گاڑیوں کا، پورچے گاڑی کا جو شو روم، یہ رائٹ سائڈ پہ ہے، شاید آپ کو یلو جو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اس پہ، اور میرا اشارہ کھلا ہوا ہے، تو میں تو جاؤں گا سیدھا بائیں طرف، باقی گاڑیاں کھڑی ہیں۔ یہ دیکھیں ادھر آ کے تھوڑی سی ہلکی سی ٹریفک نظر آ رہی ہے۔ صبح کے ٹائم ان سڑکوں کے اوپر رش ہوتا ہے، اس وقت پھر بھی معمول کے مطابق اکا دکا گاڑیاں آ جا رہی ہیں۔ یہ مارکیٹ ہے میرے دائیں طرف، یہ ساری بند ہے اس وقت، اور آگے پھر ایک راؤنڈ اباؤٹ آ رہا ہے، یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ یو کے میں بہت زیادہ نا ٹریفک کے کیمرے ہیں سپیڈ لمٹ کے، مگر ایک چیز ہے کہ جتنے بھی ادھر کیمرے ہیں، ادھر وہ کیمرے کا پہلے بتایا جاتا ہے، تقریباً وہ تھوڑی دیر کے بعد شیلڈ لگی ہوتی ہے سپیڈ لمٹ کی کہ اتنی سپیڈ ہے، اور کیمرے لگے ہیں۔ ابھی آئندہ آنے والے دنوں میں جو یو کے کی صورتحال ہوگی، جو ان کی جو ہوتی ہے سپیڈ لمٹ، وہ پورے لندن میں جو سٹی ہے، سٹی اس میں صرف 20 کر دیں گے۔ میں پچھلے دنوں گیا تھا، جب دوبارہ جاؤں گا پھر ویڈیو بنا کے لاؤں گا ادھر سے، آپ کو دکھاؤں گا کہ بالکل سڑکیں خالی، پارکنگ خالی۔ وہ جہاں پہ کبھی لندن سٹی میں چلے جاتے تھے نا، پارکنگ نہیں ملتی تھی۔ مجھے 2-4 دفعہ وہ جانے کا اتفاق ہوا ہے، تو تقریباً 10 پونڈ گھنٹے تک پارکنگ ہوتی ہے ادھر، اتنی مہنگی پارکنگ، اس کے باوجود نہیں ملتی، باوجود بیزی، خاص کر کے ان علاقوں میں کہ جہاں پہ جو الطاف سے ہیں، جو وہ رہتے ہیں نا، ان علاقوں میں تو بہت ہی مہنگی پارکنگ ہے۔ مجھے تو 1-2 دفعہ جانے کا اتفاق ہوا ہے، تقریباً 8-10 پونڈ گھنٹے کی وہ پارکنگ کے پیسے لیتے ہیں۔ یہ صورتحال ہے۔ ادھر بھی کبھی وہ پنجاب والوں کی ہوتی تھی، ایک دکان تھی ادھر، وہ گوشت وغیرہ کی یا اس طرح کی سبزی وغیرہ کی، اب وہ ختم کر دیا دکان انہوں نے۔ تو جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں ادھر بھی ٹریفک معمول کے مطابق ہے، بہت زیادہ نہیں ہے۔ یہ تقریباً 8 منٹ کی میری ویڈیو ہو گئی ہے، اسی طرح 8-10 منٹ میں ابھی تھوڑی دیر میں ختم کر دوں گا۔ تو جن لوگوں نے میرے چینل کو ہستہ وستہ پاکستان ٹی وی انٹرنیشنل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ بھی کر لیں، اور اس طرح وہ بھی اگر مجھے ویڈیو بنا کے بھیجیں تو میں اپنے چینل کے ذریعے اسے اپلوڈ کر سکوں گا۔ اگر ساتھ ساتھ ڈاکومنٹری ہو جائے کہ وہ کون سے علاقے کی ہے، وہ تو اور سونے پہ سہاگا ہو جائے گا۔ تو ابھی میں نے تو جہاں پہنچنا تھا تقریباً پہنچ چکا ہوں۔ تو باقی تمام دوستوں کو محبت پر السلام، اور تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ اگر وہ بھی اپنے اپنے علاقے میں جہاں پہ رہتے ہیں کوئی پارک ہو، کوئی اچھی چیز ہو دیکھنے والی، بچوں کی شرارتیں، یا کوئی اچھا سا کوئی بھی واقعہ انہیں آتا ہے جو ایمان افروز واقعہ ہے، یا وہ حسیران راہ مولا رہے ہیں، یا کسی قسم کی کوئی ویڈیو جو اچھی بنا سکتے ہیں، جو لوگوں کے لیے دلچسپی کا باعث ہو، جس سے لوگوں کو تھوڑی انفارمیشن ملے، تو وہ پلیز ہمارے ساتھ ویڈیو بنا کے شیئر کریں، اور ہم اپنے اس جو ہستہ وستہ پاکستان ٹی وی انٹرنیشنل ہے، جو ہمارا لوکل چینل ہے، یوٹیوب چینل، اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی ہم لوڈ کریں گے۔ تو ان تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی وہ ہمیں ویڈیو بنا کے بھیجیں۔ ابھی تقریباً 10 منٹ کی ویڈیو ہونے لگی ہے، اور میں بھی اپنی منزل مقصود پہ پہنچ جاؤں، پھر اسی طرح کوئی اور بھی ویڈیو بنا کے ہم جہاں کہیں بھی جائیں گے
وہ کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے کوئی چھوٹی سی ایک ویڈیو بنائیں جو آپ لوگوں کے لیے انفارمیشن کا باعث بنے، جس سے آپ کو کم از کم اس علاقے کی دور بیٹھی آپ کم سیر کر سکیں۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ تو اسی کے ساتھ محبت پر اسلام صاحب کو دعا میں یاد رکھیے گا، اپنی صحت کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد کہہ کے جیسے کہ ہم تو اوورسیز پاکستانی ہیں، تمام اوورسیز پاکستانی کو بھی بہت بہت محبت پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔